داخلے جاری ہے ایم ایس سی اور ایم فل سٹاف کی زیر نگرانی۔ اعلیٰ تعلیم یافتہ اور تجربہ کار اساتذہ کی زیر نگرانی میں بچوں کی بہترین تربیت، بہترین ماحول اور کوالٹی ایجوکیشن۔ مستقبل کے معمار۔ پلے گروپ تداہم داخلے جاری ہیں۔ شاندار، پرسکون اور کشادہ کلاس رومز، جدید آلات سے مزین سائنس لیب، لائبریری اور کمپیوٹر لیب۔ بچوں کی نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں پر خصوصی توجہ۔ اسلامی اقدار کی پاسداری کے ساتھ ساتھ کردار سازی کے درخشاں روایت لیے۔ میرے اجداد کی محنتوں کا نشان، میرے اسلاف کی عظمتوں کا بیان، یادگار زمن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت۔